السلام علیکم میرے تمام یوٹیوب کے فرینڈز دوست احباب سب کو. میرا بیٹا قمر پچھلے دنوں ایک جاپنی سے کھانا بنا رہے تھے کرنچی ماکی. اب دوسرا ڈش بنا رہے ہیں ایک جاپنی سپیسی ماکی. یہ آپ دیکھیں, اگر آپ کو پسند آیا تو لائک کریں, کومنٹس کریں, بہت شکریہ. رشی اللہ حس کر منا زو دنانی مائین اے یا رسول العالمین السحمد خواجہ شاہ گدائین اے یا رسول عالمین یو تیاری نوری کنگم سے دیکھ نمی شا ربی نما مظہر نور خدا این یا رسول نوری رگو میسی ایل بشارا آلم پوچو غلا غن مسنگو اندیم شاگی رسول العالمین نور سنگین نوری قرآن امیر بنا بیاس خدا نوری نور العالمین اے یا رسول